आदाब। रोजनामा लाजवाल का ऑफिशियल फेसबुक पेज देख रहे हैं आप और मैं हूं शिराज चौधरी। हमने पहले भी खबर की है और उस खबर में हमने बताया है कि मरकजी सरकार की तरफ से जम्मू कश्मीर के अंदर पंचायती राज निज़ाम को एम्पावर करने के लिए बड़े पैमाने पर इक़दाम उठाए गए हैं और बड़े पैमाने पर रकूमात भी वागज़ार करवाई गई है, ताकि मरकजी सरकार की यही कोशिश रहती है कि जम्मू कश्मीर के अंदर डेवलपमेंट बड़े पैमाने पर हो, बड़े पैमाने पर तामीर और तरक्की हो। इसके एवज में मरकजी सरकार की तरफ से बड़े पैमाने पर रकूमात वागज़ार की जाती है। मनरेगा स्कीम की बात करें तो मनरेगा स्कीम एक ऐसी स्कीम थी जिसके तहत जम्मू कश्मीर में मरकजी सरकार की तरफ से बड़े पैमाने पर रकूमात दी गई है और इस रकूमात का देने का यही मकसद था कि 100 दिन के रोजगार के साथ साथ जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट भी ज़्यादातर हो सके। लेकिन जो खबर हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, ये खबर बड़ी ज़रूरी खबर है। इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिए ताकि उन लोगों तक भी खबर पहुंचे जो इस खबर से नावाकिफ है। हाँ जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ज़िला राजौरी के ब्लॉक राजौरी की। ब्लॉक राजौरी में पिछले कुछ रोज़ से जम्मू कश्मीर यूटी इंतज़ामिया की तरफ से और महकमा दही तरक्की की जानब से मनरेगा के मटीरियल का पैसा वागज़ार किया जाता है और ये पूरे जम्मू कश्मीर यूटी के जितने भी अजला हैं उन सभी अजला में ये पैसा वागज़ार किया जाता है और हस्ब मामूल के मुताबिक ज़िला राजौरी में जितना कोटा आता है उस हिसाब से राजौरी ज़िला को भी पैसा मिलता है और ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से अलग अलग ब्लॉक में ये पैसा तकसीम किया जाता है। लेकिन बड़ी खबर है और चौंका देने वाली खबर है कि ज़िला राजौरी में ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर राजौरी के दफ्तर से जो पैसा वागज़ार किया गया है वो पैसा बड़े पैमाने पर वागज़ार किया गया है और वो 1-2 पंचायतों में 79 लाख के आसपास पैसा जो है वो वागज़ार किया गया है। जी हाँ, बड़ी खबर है। 19 के आसपास ब्लॉक हैं ज़िला राजौरी में। अगर 79 लाख रुपया एक ब्लॉक को मिल रहा है, एक ब्लॉक का पैसा जो है वो 79 लाख रुपया रिलीज हो रहा है मनरेगा के मटेरियल का, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं बाकी ब्लॉक्स में क्या कुछ हाल रहे होंगे, बाकी ब्लॉक्स को कितना मिला होगा। नाज़रीन, अगर बात करें आज भी कुछ लोग इसी इंतज़ार में हैं जिन लोगों ने मनरेगा में काम किए हुए हैं और उन कुछ लोगों ने हमारे साथ भी कई बार रब्ता किया। और लाजवाल की बात करें, लाजवाल के वसादत से भी हमने कई बार खबर किया और सरकार को आगाह किया है कि 2018-19 का मनरेगा का मटेरियल का पैसा जो है वो कुछ लोगों का आज भी अदा नहीं हुआ। आज भी वो लोग इसी इंतज़ार में हैं कि हमारा पैसा कब रिलीज होगा। लेकिन हमने कई बार ये खबर की है और खबर में हमने बताया कि चंद लोग जिनका असर रसूख होता है, जो असर रसूख वाले लोग हैं, वो अपना पैसा जो है वो उसको अदा करवा लेते हैं। लेकिन जो लोग जिनकी महकमा के दफ्तर तक दात रसी नहीं होती, जो लोग महकमा के ऑफिसरान या महकमा के दफ्तर तक नहीं पहुंच सकते, उनका पैसा जो है वो उसी तरह रहता है, उनका पैसा रिलीज नहीं होता। और 18-19 का जो मनरेगा का मटेरियल है, जिन लोगों का पैसा आज भी रिलीज नहीं हुआ, जिन लोगों ने काम किए हैं और काम करने के बावजूद भी उनका पैसा रिलीज नहीं हुआ, उनका यही वजह थी कि वो लोग महकमा तक उनकी दाद रसी नहीं थी, वो लोग महकमा के मुलाजमीन या ऑफिसरान तक नहीं पहुंच रहे थे। क्या वजह हुई है, किन बिना पर महकमा दही तरक्की के ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर राजौरी को अपनी पोस्ट से अटैच किया गया, उसको एडिशनल डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर के दफ्तर में तैनात किया गया और ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर राजौरी का जो कामकाज है, लुक आफ्टर है दफ्तर की, वो ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर मंजा कोर्ट को सौंपी गई है। लेकिन हम बात करें महकमा दही तरक्की के कमिश्नर सेक्रेटरी, हालिया ही दिनों में डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी का तबादला हुआ और डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी को महकमा दही तरक्की का कमिश्नर मुकर्रर किया गया है। जम्मू कश्मीर में डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी का तबादला हुआ और डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी ही ऐसे शख्स हैं जो महकमा दही तरक्की के बिगड़े हुए निज़ाम को सुधार सकते हैं। डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी की तरफ से यह हुक्मनामा जारी हुआ और हुक्मनामा भी हम आपको बताएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ, क्या कुछ लिखा है इस हुक्मनामे में और क्या है ये हुक्मनामा, किस बिना पर जो है एक ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर को तैनात किया गया है ब्लॉक ऑफिस से एडिशनल डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर राजौरी के दफ्तर में। ये मामला है जी अटैचमेंट ऑफ मिस्टर प्रदीप कुमार, लुक आफ्टर ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर राजौरी। मिस्टर प्रदीप कुमार थे जो ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर राजौरी तैनात थे और ब्लॉक की देखभाल कर रहे थे। उनके खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म सादर कर दिए गए हैं, उनके खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म सादर कर दिया गया हो, इंक्वायरी का हुक्म सादर किया गया है और पेंडिंग इंक्वायरी इनटू हिज कंडक्ट रिलीज ऑफ पेमेंट के रिलीज
کا معاملہ سامنے آیا اور پیمنٹ ریلیز کے معاملے میں بلاک ڈیولپمنٹ افسر کے خلاف انکوائری کے حکم صادر کر دیے۔ ہم نے پہلے بھی وضاحت کی ہے کہ محکمہ دیہی ترقی کا جو بگڑا ہوا نظام ہے اس کو ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری ہی سدھار سکتے ہیں، اور ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری کی طرف سے جو ہی یہ معاملہ ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری کے نوٹس میں آیا اور معاملے کی سنجیدگی کو دیکھتے ہوئے معاملے کا نوٹس لیا گیا اور اس آفیسر کو وہاں سے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر رجوری کے دفتر میں تعینات کر دیا گیا اور انکوائری کے حکم جو ہیں وہ صادر کر دیے گئے ہیں، اور مسٹر جاوید احمد کو بلاک ڈیولپمنٹ افسر رجوری کے کام کاج کے لیے کہا گیا ہے کہ لک آفٹر کریں گے بلاک ڈیولپمنٹ افسر رجوری کی، اور یہ جو مسٹر پردیپ کمار کو اے ڈی ڈی سی رجوری کے دفتر میں تعینات کر دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ 21 دن کے اندر اس معاملے کی ڈیٹیل رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کروائی جائے گی، اور اے ڈی ڈی سی رجوری کو اس معاملے کا کہا گیا ہے کہ اس معاملے کی آپ پوری انکوائری کریں، مکمل طریقے سے اس معاملے کی چھان بین کریں، اور 21 دن کا وقت دیا گیا ہے، 21 دن کے اندر پوری ڈیٹیل جو ہے وہ کمپلیٹ کر کے آپ محکمہ دیہی ترقی کے دفتر میں جمع کروائیں گے۔ جی ہاں، اگر پورے معاملے کی بات کریں تو پورا معاملہ ہے ریلیز آف پیمنٹ کا۔ پیمنٹ کی ادائیگی ہوئی، منریگا کے مٹیریل کا پیسہ سرکار کی طرف سے ریلیز کیا گیا تھا، اور ہر ضلع کو جتنا بھی ضلع کا مالی بجٹ تھا اس حساب سے پیسہ دیا گیا تھا، اور جو ہمارے ساتھ ذرائع کے حوالے سے جو ہم تک خبر پہنچی ہے، ذرائع کے حوالے سے جو تفصیل ہم تک پہنچی ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بلاک ڈیولپمنٹ افسر رجوری کی طرف سے کچھ لوگوں کے ساتھ مل جل کر پیسے کو غلط طریقے سے ریلیز کیا گیا، اور محکمہ کی طرف سے جب اس کی بنا کام لوگوں کو لگی تو اس کے اوپر شور شروع ہوا، تو اس کے بعد محکمہ بھی جاگا، نیند سے جاگا، کیونکہ محکمہ دیہی ترقی کا تو یہی نظام ہے کہ محکمہ دیہی ترقی میں سرکار کی طرف سے بڑے پیمانے پر پیسہ ملتا ہے۔ پچھلے 4-5 سالوں کی بات کریں تو پچھلے 4-5 سالوں سے پنچایتی راج نظام جموں کشمیر میں امپاور ہوا تھا، اور پہلی بار جموں کشمیر کے اندر سرپنچوں کو فائنینشیل پاورز دی گئی تھی۔ سرپنچ جو تھے وہ منریگا کا پیسہ ریلیز کر رہے تھے، ان کے پاس یہ حکم پاور تھی، ان کے پاس سے اتنی طاقت تھی کہ وہ منریگا کے مٹیریل کا پیسہ ریلیز کریں، اور کل 9 جنوری کو سرپنچوں کا ٹینر تھا جو جموں کشمیر کا وہ خاتمہ ہوا تھا، اس کا وہ ختم ہونے والا تھا، اور یہ جو معاملہ ہے یہ کل ہی ہوا ہے، کیونکہ کل جس طریقے سے سرپنچوں کا ٹینر مکمل ہوا تو ہو سکتا ہے بلاک ڈیولپمنٹ افسر رجوری کی جانب سے پیسہ چھوڑا ہو پنچایت میں، اور سرپنچوں سے کہا ہو بھیا آج تو آپ کا لاسٹ کا دن ہے، آج اپنا ہم بھی فائدہ لے لیتے ہیں، کچھ اسی وجہ میں یہ جو پیسہ ریلیز کیا گیا ہے۔ لیکن ناظرین کہیں نہ کہیں یہ بڑی چنتا کا وشے ہے کہ پچھلے اگر اس وقت یہ معاملہ سامنے آیا ہے کہ ایک بلاک میں 99 لاکھ کے آس پاس پیسہ جو ہے وہ غلط طریقے سے اس کو ریلیز کیا گیا ہے، اس پیسے کو ریکور تو کر لیا گیا ہے محکمہ دیہی ترقی کی جانب سے، ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری کی طرف سے اس وقت میں انیشیٹو لیا گیا اور اس افسر کے خلاف بھی کارروائی کی گئی۔ لیکن سوچنے والی بات یہ ہے، یہاں سوال یہ نکل کے سامنے آتا ہے کہ پچھلے 4-5 سالوں میں کیا ہوا ہوگا۔ اگر آج یہ معاملہ سامنے آیا ہے، آج تو سرپنچوں کا ٹینر جو ہے وہ مکمل ہونے والا تھا، اور لاسٹ کے روز میں اگر اس طرح کے کارنامے سامنے آئے ہیں، لیکن ان 4-5 سالوں میں کس طریقے کے کارنامے ہوئے ہوں گے، کتنے پیمانے پر اس بارے میں کیا کچھ ہوا ہوگا، اس بارے میں بھی ہم بہت جلد ایک اپڈیٹ لے کر آپ کے سامنے آئیں گے۔ کل ہم کوشش کریں گے چیئرمین ضلع ترقیاتی کونسل رجوری سے بات کرنے کی، یا ادر بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر جو بی ڈی سی چیئر پرسن تھے ان سے بھی ہم بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے۔ دربار چودھری ہیں بلاک بی ڈی سی چیئر پرسن رجوری تھے، ان سے بھی ہماری فون پر بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے بھی اس معاملے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ہم نے کوشش کی تھی کہ چیئرمین ضلع ترقیاتی کونسل رجوری ایڈوکیٹ چودھری نسیم لیاقت سے بات کی جائے، لیکن فون کال نہ لگنے کی وجہ سے ان سے بات نہیں ہوئی۔ ہم کل کوشش کریں گے کہ چیئرمین ضلع ترقیاتی کونسل رجوری سے بھی بات کی جائے اور اس پورے معاملے پر ان کا بھی رد و عمل لیا جائے۔ لیکن بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کے جو بی ڈی سی چیئر پرسن ہے رجوری کے دربار چودھری، ان سے ہماری بات چیت ہوئی ہے اور انہوں نے بھی اس معاملے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے بھی کہا ہے کہ اگر اس وقت یہ معاملہ سامنے آیا تو پچھلے 4-5 سالوں میں سرپنچوں کے پاس ڈی ڈی او پاور تھی، سرپنچ منریگا کے مٹیریل کا یا منریگا کا جو بھی پیسہ مرکزی سرکار کی طرف سے دیا جاتا تھا وہ سرپنچ ریلیز کرتے تھے۔ تو ان کا بھی یہ صاف کہنا ہے کہ اس معاملے پر انکوائری ہونی چاہیے اور بڑے پیمانے پر انکوائری ہونی چاہیے، تاکہ جو اس سے پہلے غلط طریقے سے جو پیسہ ریلیز ہوا ہے اس بارے میں بھی انکوائری ہو اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سامنے آئے اور پوری عوام کے سامنے آئے۔ ناظرین، اگر
اگر اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کے اوپر سخت نوٹس نہ لیا گیا تو آنے والے وقت میں اس طرح کے کارنامے اور بھی ہوتے رہیں گے. لیکن ہمیں امید ہے کہ ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری کے دور اقتدار میں جب تک ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری محکمہ دیہی ترقی کے ناظم رہیں گے جموں کشمیر کے اس طرح کے کارنامے کے اوپر روک تھام لگائی جائے گی. لیکن ہم اپنے مادھیم سے بھی یہ اپیل کریں گے ڈاکٹر شاہد اقبال چودھری جو محکمہ دیہی ترقی کے ناظم ہیں, جموں کشمیر کے سیکٹری ہیں محکمہ دیہی ترقی کے, کہ اس طرح کے جو بھی معاملے ہیں ان کے خلاف سختی سے نپٹا جائے تاکہ عوام کو جو ان کا حق ہے وہ ملے, جو مستحق ہے اس تک اس کا حق ملے. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت, دیکھتے رہیے لازوال. بہت جلد ایک نئی اپڈیٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دعاؤں میں رکھیے یاد, اپنا رکھیے خیال. اللہ میرا آپ سب کا نگہبان.